ملتا ہے. بخاری کی روایت ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کے راویوں فرماتے اور کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس وقت حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہا جب بعض لوگوں نے اہل ایمان سے کہا بے شک لوگوں نے تمہارے خلاف ایک بڑا لشکر جمع کر لیا ہے تو ان سے ڈرو. یہ سن کر ان کا ایمان اور بھی زیادہ ہو گیا اور انہوں نے جواب دیا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ٹھیک ہے کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. ٹھیک ہے, اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور بہترین کارساز ہے, دا بیسٹ آف ڈسپوزرس آف افیئر, جس کو بولتے ہیں وکیل. وکیل وہ ہوتا ہے جس کے حوالے آپ مسئلہ کرتے ہیں, بھائی تم دیکھ لو میرا مسئلہ یہ. ٹھیک ہے, تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل صحابہ نے کہا, اللہ کے رسول نے کہا اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا, تو شدید رنج غم خوف, لوگ کہہ رہے تھے دشمن تمہارے خلاف جمع ہو گئے سیدھے ہو جاؤ, تو صحابہ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دشمن تمہارے خلاف جمع ہو چکا ہے, آپ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ابراہیم علیہ